जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और हम बात कर रहे थे DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से। कई बातें उन्होंने की, अदाद शुमार शेयर किए गए 2025 में कितने हमले हुए, और सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाला सूबा था खैबर पख्तूनख्वा, और दूसरे नंबर पे बलोचिस्तान था। खुदकुश धमाके किए गए, जिसमें 16 खुदकुश धमाके सिर्फ KPK में हुए हैं। इस पर मज़ीद बात करेंगे। अली बुखारी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। बहुत शुक्रिया अली बुखारी साहब आपके वक्त का। Thank you very much for having me in your program. बुखारी साहब, DGISPR ने ब्रीफली आज बात की और KPK की हुकूमत पे उन्होंने तनकीद भी की, और ये भी कहा कि सियासी सहूलतकारी दहशतगर्दी को हवा दे रही है। यही वजह है कि KPK में दहशतगर्दी में इजाफा हुआ। 2021 के बाद हमने देखा है कि पूरे पाकिस्तान में और दीगर ममालिक में भी इसमें इजाफा हुआ है। यकीनी तौर पे 2021 के बाद हमने देखा था कि अबूरी हुकूमत आ गई थी अफगान तालिबान की। क्या कहेंगे? देखें, थोड़ा सा ना हमें डायनामिक्स समझने की जरूरत है और थोड़ा सा हिस्ट्री को भी साथ मिलाने की जरूरत है, ताकि हम आगे के लिए बेहतर रास्ता अडॉप्ट कर सकें। फॉर एग्जांपल 1979 में जब अफगान वॉर स्टार्ट हुई तो हमारी हुकूमत तो नहीं थी ना उस टाइम। वो डिसीजन उस टाइम की हुकूमत का था, उनको इंटर करने का। उसके बाद आपके मुल्क में बहुत सी चीजें आई। आपके मुल्क में नारकोटिक्स आई, आपके मुल्क में क्लशिनकोव कल्चर आया, आपके मुल्क में पजारो कल्चर आया। वो हम लोगों ने तो नहीं लेकर आए ना, वो तो 90s की पैदावार थी। और किसी पुराने आप किसी इल्म आदमी से बात करेंगे तो वो बताएगा कि इसकी रीजन क्या थी। देन उसके बाद आपने देखा कि जो नॉर्दर्न अलायंस था, जिन्होंने रशिया के अगेंस्ट इलेक्शन लड़ा, जंग लड़ी, जिनमें दोस्तम मलेशिया, जिनमें अहमद शाह मसूद, गुलबदीन हिकमत यार एंड सो जितने भी लॉर्ड वॉरियर्स थे जिनको हम कहते थे उस टाइम हमारी इस्लाम में, वो सारे के सारे जो थे उन्होंने जंग लड़ी रशिया के अगेंस्ट। और जब जंग खत्म हो गई तो उसके बाद आपने देखा कि एक नई इस्तिलाह आई और तालिबान ओरिएंट हुए। बीबी शहीद वाज द प्राइम मिनिस्टर दी देन, एंड नसीरुल्लाह खान बाबर वाज इंटीरियर मिनिस्टर। और कोड़ा खट्टक से एक तंजीम निकली और उसने जाके फिर उनके अगेंस्ट लड़ाई की। और उसके बाद फिर आप देखेंगे कि एक और कल्चर आया 2000 के बाद। उसके अंदर फिर गुड एंड बैड तालिबान की बात आई। ये सारी बातें जो है ना ये हमसे पहले की हैं। और 2013 में जब हमारी हुकूमत आई उससे पहले आपने देखा कि पॉलिटिकल जलसों में धमाके, पॉलिटिकल जलसों के लोग शहीद, बेनजीर भुट्टो शहीद साहबा जो है असैसिनेट हुई, इससे लेके ये सारी चीजें हमसे पहले की थी। तो अगर आप इसको 2022 और 2018 के सेंटर को अब 4 सालों का मैं खाली कह दूं, अप्रैल 2022 टू 3.5 साल जो हमारी गवर्नमेंट रही फेडरल के अंदर और प्रोविंशियल भी थी, तो आप जब पिछले 25 सालों का मुआवजा करते हैं तो उसमें सबसे कम ड्रोन अटैक्स जीरो हुए हमारे मुल्क के अंदर। मुशर्रफ के दौर में भी हमने देखा था कि कुछ धमाके हुए और इसमें इजाफा भी किया गया। लेकिन मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि आप मुआवजा करेंगे 2000 से 2025 तक तो आपको पता चलेगा कि जितना देर से हमारी हुकूमत रही, इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर रहे, एक ड्रोन हमला नहीं हुआ। आप देखें जरा उसके अंदर जो सुसाइडल बॉम्ब ब्लास्ट है उसमें बहुत ज्यादा कमी हुई। और उसके अलावा बाकी अफगानिस्तान में भी कमी, क्या उसमें पाकिस्तान की मुदाखलत? अब मैं चेंज पे आ रहा हूँ ना, मैं चेंज पे आ रहा हूँ, उसमें मैं आपकी बात के ऊपर आ गया हूँ। मैं इसलिए लंबा मैंने इसलिए हिस्ट्री बताई, आपको पढ़ना उसको पता होना बड़ा जरूरी है। जी जी। अब बात यह है कि जब चेंज हुई तो हमने तो नहीं बनाए थे तालिबान, मैंने बता दिया बीबी शहीद के दौर से बने, कोड़ा खटक में आए। हमने तो जाके चाय नहीं पी, वहां पर DGI गए, उन्होंने जाके वहां पर चाय पी और तालिबान गवर्नमेंट को पाकिस्तान के साथ सपोर्टेड गवर्नमेंट करार दिया गया। तो बात यह है कि अब हमने अपनी फॉरेन पॉलिसी जो पिछले 40 साल से चल रही हैं उनको डिफरेंट मुकाम पे डिफरेंट टाइम्स पे हमने उस पे समर शॉट्स भी लिए। सो बहुत सी चीजें ऐसी आ चुकी हैं आप जो हमें अभी फेस करनी पड़ रही हैं। उसके लिए बहुत जरूरी है कि हमें बैठ के डायनामिक्स के मुताबिक बात करनी चाहिए। इंटेलेक्चुअल्स की गुफ्तगू है ये मैं तो बड़ा इस पे हैरान हूँ कि हम लोग इसको डिस्कस करते हैं और वाइजली डिस्कस करते हैं, और कोशिश होती है कि मेरे जैसा बंदा जिसका मरना जीना स्टेक पाकिस्तान में है ना, मेरा तो पाकिस्तान से बाहर कुछ भी नहीं है। हम तो, हमारी इज्जत पाकिस्तान से है, हमारा नाम पाकिस्तान से है, हमने इसको सेफ रखना है। हमारा कौन सा सूबा ऐसा है जो इस टाइम आप जिसको कह सकते हैं कि जी बिल्कुल क्लियर है, वहां पर किसी किस्म का जीरो जो है वो टेररिज्म अटैक्स। मैं क्रिमिनोलॉजी की बात नहीं कर रहा हूँ, वो तो हर माशरे में होते हैं, मैं टेररिज्म की बात कर रहा हूँ, वो नहीं है। या नो गो एरियाज नहीं है। बात यह है कि इसको किसी सूबे से मंसूब करना या किसी के ऊपर इल्जाम लगाना थोड़ा सा ना वो मुनासिब नहीं है। हमने इसको आगे लेके जाना है तो हमें सब स्टेक होल्डर से बैठ के बात करनी पड़ेगी। इसीलिए असेंबलीज बनाई जाती है ना, इसलिए प्रोविंशियल आपकी असेंबली है, इसलिए लोकल गवर्नमेंट सिस्टम है, वही रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल। लेकिन ऑपरेशन के हवाले से अब पाक फौज और रियासत एक पेज पे हैं कि ऑपरेशन होगा और फितना ख्वारिज को जो है वो जहन्नुम वासिल किया जाएगा। KP हुकूमत इस बात पे बज़िद है कि क्योंकि सूबाई हुकूमत हमारी है तो पॉलिसी हमारी चलेगी और हम किसी भी किस्म का ऑपरेशन नहीं होने देंगे। तो फिर ये क्लैश सामने नहीं आएगा अली बुखारी साहब? देखें ऐसे नहीं है। देखिए आप खदीजा बहन, बात यह है कि हमने खुद सुना जब
آج سے کچھ عرصہ قبل رینجرز کو تعینات کیا گیا سندھ کے اندر، اور کراچی کی صورتحال بہت ابتر تھی اس ٹائم، تو سندھ گورنمنٹ نہیں مانتی تھی. سندھ گورنمنٹ نے الٹیمیٹلی بیٹھ کے اپنے ریزولوشن لے کر آئے، وہ اپنی قرارداد لے کر آئے، انہوں نے اپروول دی 1 سال کے لیے، پھر 1 سال بعد پھر رولا پڑ گیا، گڑبڑ ہو گئی کہ نہیں ہم نہیں آنے دیں گے، پھر رینیول کی دوبارہ. سو بات یہ ہے کہ صوبے کا اختیار ہوتا ہے نا، آپ ایک صوبے کو، جس صوبے میں آپ امن کام کرنا چاہتے ہیں وہی لوگ سب سے زیادہ سفر کر رہے ہیں اور ان کے لوگوں کے ریپرزینٹیٹو بیٹھے ہوئے ہیں، تو یار ان سے بات کرنے میں آپ کو کیا اعتراض ہے؟ ان کو بتانے میں کیا اعتراض ہے؟ ان کو آن لوپ لینے میں کیا اعتراض ہے؟ آپ نے آپریشن بلوچستان کا کیا، آپ نے آپریشن سوات کا کیا، سوات کا آپریشن بڑا کامیاب آپریشن تھا، لیکن آپ نے لوگوں کو آن لوپ لیا. باقی گورنمنٹ تو آن لوپ تھی، آپ نے لوگوں کو ڈسپوزیس کیا، وہاں سے ڈسپلیس کر کے ان کو جگہیں دی، وہاں سے امن کام کر کے واپس بھیجا ان کو، ایک پورا پیٹرنائز طریقے سے گئے. گو کے میں اس چیز کا آپ تصدیق کر لیجئے گا، اگر میری غلطی ہو تو مجھے ضرور اصلاح کیجئے گا، کہ اس ٹائم جو میاں نواز شریف صاحب تھے، جنہوں نے خیر آج بھی ویسٹرن انڈیا کے اگینسٹ ہمارے جتنے بھی جنگ ہوئی ابھی مئی سے لے کے آج تک، کوئی ایک سٹیٹمنٹ انڈیا کے اور مودی کے اگینسٹ نہیں دی میاں نواز شریف صاحب کی، اگر ہوئی تو مجھے ضرور بتائیے گا. اس ٹائم بھی انہوں نے لیکن مریم نواز صاحبہ نے آلدو دیا ہے، مریم نواز صاحبہ کا لیکن سٹیٹمنٹ مریم نواز شریف صاحب تو کچھ بھی نہیں ہے نا. نواز شریف صاحب 3 دفعہ کے پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، اور مسلم لیگ نون کہتی ہے کہ ہم اس کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں، اور نواز شریف کی ووٹ ہے ساری کی ساری، اور اس کی ایک سٹیٹمنٹ آج تک نہیں آئی. اور ادروائز آپ دیکھ لیجئے گا اور میری ضرور اصلاح کیجئے گا اگر میرے سے کوئی میرے علم میں اضافہ کر دیجئے میجر گا. ریٹائرڈ میسم رضا صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، آپریشن اور سوات نہیں، میری بات کرنل ریٹائرڈ میسم رضا صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، دفاعی تجزیہ کار ہیں. بہت بلوچستان اور شکریہ. سوات آپریشن دونوں پہ میاں نواز شریف صاحب نے اپوز کیا ہوا، ذرا ٹھیک آپ ہے، پچھلی نیوز پیپرز چیک کر لیجئے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ میسم صاحب، آپ کے وقت کا. آپ کو میری آواز آ رہی ہے سر؟ جی بالکل آ رہی ہے، بالکل آ رہی ہے. میسم صاحب یہ بتائیے گا کہ آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے بریفلی پریس کانفرنس کی، اعداد و شمار جو ہے وہ شیئر کیے گئے اور کے پی حکومت پہ تنقید کی گئی. بارہا انہوں نے اس چیز کو واضح کر دیا ہے کہ خیبر پختونخوا میں آپریشن ہوگا، حکومت اور ریاست ایک پیج پہ ہیں، جبکہ صوبائی حکومت کی پالیسی کچھ الگ ہے. کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑا شکریہ آپ کا کہ مجھے اس موضوع پہ اپنے ساتھ لیا ہے. دیکھیں بڑی واضح اور بڑی مفصل پریس کانفرنس تھی اور بڑی فوکسڈ اور معنی خیز پریس کانفرنس تھی یہ، اور جس میں آج صرف اور صرف مرکز نگاہ اور مرکز موضوع جو تھا وہ آج کاؤنٹر ٹیررزم تھا. اور میں آپ کے سوال کا اگر ایک مختصراً 1 لائنر جواب دوں تو اس میں انہوں نے جو فرمایا کہ اس وقت جو 5728 جو 2025 میں ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہوئیں، ان میں سے 3711 صرف کے پی کے میں ہوئیں جی، اور جو کہ 70% ہے اوور آل ساری ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کا. تو انہوں نے فرمایا کہ اگر فوج یہاں سے چلی جائے تو کیا آپ لوگ دہشت گردوں کے پاؤں پکڑ لو گے کہ ہمارا خیال رکھیں؟ تو ایسا نہیں ہے. یہ جو بارڈر سیکیورٹی ہے، انہوں نے یہ کہا خارجی نور ولی محسور کو کیا صوبے کا وزیر اعلیٰ لگا دیا جائے گا، یہ بھی انہوں نے کہا. ایگزیکٹلی، کیا صوبے کو نارکوٹکس کے لیے چھوڑ دیا جائے؟ کیا صوبے کو افغانستان سے درآمد شدہ جو اسلحہ ہے، جو ٹی ٹی پی ہے، کیا اس کے حوالے کا؟ پوری دنیا اس وقت جو ہے وہ ٹیررزم کے خلاف اٹھ کھڑی ہوئی ہے. افغانستان، ایران نے افغانیوں کو نکال دیا ہے، جرمنی نے افغانیوں کو نکال دیا ہے. پوری دنیا اس وقت جو ہے وہ جو سڈنی میں حملہ ہوا اس میں آپ دیکھیں پیچھے وہ کیا کنیکشن انڈیا کا اور افغانستان کی پراکسی نکل رہی ہے. تو اس وقت امریکہ جو ہے وہ میسم صاحب اس افغانیوں پہ کے بارے ذرا میں تجزیہ دیجیے گا کہ 2021 میں جو رجیم چینج ہوا افغانستان میں، افغان طالبان کی حکومت آئی، تو کیا اس میں پاکستان کی مداخلت تھی؟ اگر اس وقت کی سیاسی جماعت کی مداخلت تھی تو پھر ملٹری کی بھی کیا مداخلت تھی، اور اگر تھی تو پھر دونوں کا احتساب ہونا چاہیے؟ بالکل جی. اس وقت لوگ تو ایک ٹرمینالوجی یوز کرتے ہیں نا کہ اندرونی دشمن اور بیرونی دشمن. میرے نزدیک کوئی اندرونی دشمن اور کوئی بیرونی دشمن نہیں ہے، یا پاکستانی ہے یا پاکستان کا دشمن ہے. There are only 2 terminologies. Either you are white or you are black. Either you are with Pakistan or you are against Pakistan. یہ کوئی ٹرمینالوجی نہیں ہے کہ نہیں ہم کنڈیشنلی یوں کر لیں گے تو ہم یوں کر لیں گے. اور بھائی آپ آج بل پاس کر رہے ہو کہ فوج کو یہاں سے نکالیں، تو آپ اس کے جو متبادل اپنا انفراسٹرکچر ہے اس کو تو ڈکلیئر کرو کہ یہ متبادل میں ہمارے پاس. علی بخاری صاحب سے اس پہ کامنٹ لے لیتے ہیں. بخاری صاحب، آپ نے میسم صاحب کی گفتگو سنی، انہوں نے کہا کہ آپ بل پاس کروا رہے ہیں تو پھر اس کا متبادل کیا ہے؟
اگر پاک فوج چلی جائے گی KPK سے تو پھر کس طرح کی کارروائی کی جائے گی؟ مذاکرات دوحہ میں بھی ہوئے، مذاکرات ترکی میں بھی ہوئے، لیکن وہ بھی ناکام ہو گئے. گرینڈ جرگے کا انعقاد کیا گیا تھا KP حکومت کی جانب سے، اور تمام سیاسی جماعتوں نے اس پہ شرکت کی. اس کا دوسرا فیز بھی آنا تھا اور اب تک دوسرا فیز کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی بات نہیں ہو رہی. ایک فیز ہو چکا ہے. دیکھیے میں خدیجہ بہن، بات سمپل سی ہے. 4.5 کروڑ عوام کا صوبہ ہے، کوئی 4 لاکھ بندہ نہیں رہتا وہاں پر. ٹھیک ہے. 4.5 کروڑ عوام کا ایک نمائندہ بیٹھا ہوا ہے اور وہاں پر بڑی اکثریت سے بیٹھا ہوا، اور آج سے نہیں بیٹھا ہوا، 2013 سے بیٹھا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے عوام ان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے تو وہ بیٹھے ہوئے ہیں. اور اگر سفر بھی کر رہے ہیں تو سب سے زیادہ وہی لوگ کر رہے ہیں. اگر میں کہوں کہ 70% وہاں پر دہشت گردی ہوئی ہے تو 70% انہی لوگوں نے برداشت کیا. میں تو اسلام آباد بیٹھا ہوں، آپ بھی اسٹوڈیو میں ہیں، میرے بھائی بھی باقی اپنے جگہوں پہ ہیں، لیکن ہمارا ملک ہے، وہ بھی ہمارے بھائی ہیں. اس لیے جو ایک خونی قطرہ بھی گرتا ہے نا پاکستان کے کسی کا، تو میرے دل میں اس کے لیے درد ہے، کیونکہ میرے ملک کا قطرہ ہے. اب بات یہ ہے کہ وہاں کے رہنے والے لوگوں کو اگر آپ آن لوپ لیتے ہیں تو اس میں کون سا گناہ ہے یار؟ آپ یہ تو ڈسکس کر رہے ہیں سارے کہ جی انہوں نے قرارداد پاس کی. قرارداد پاس کرنا تو ان کے اپنا پروگریٹو ہے نا، وہ بہتر سمجھتے ہیں انہوں نے کیا ہے نہیں کیا. میں ان کے بھی آپ پہ اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کیونکہ میں نے تو پڑھی نہیں کہ قرارداد میں لکھا ہوا کیا. بٹ آن دا ادر سائڈ جو اور لوگ وہاں پر آپریشن کر رہے ہیں ان کو بھی تو کام ہے کہ یار آپ آن لوپ لیں، آپ بیٹھیں کہ یہ ایشوز ہیں بھائی، ان میں آپ بتا دیں. جیسے ابھی بھائی بات کر رہے ہیں کہ اگر ایک انسٹیٹیوشن آ جاتا تو اس کا الٹرنیٹ کیا ہے. یہ الٹرنیٹ ہم نے بیٹھ کے ٹاک شوز میں تو نہیں نکالنا، یہ کنسرن ٹھیک ہے. ڈپارٹمنٹس جا کے نکالیں گے بیٹھ کے کہ آپ ایگزیکٹو ہیڈ ہیں بھائی. آپ کانسٹیٹیوشن نے آپ کو پاور دیا ہے، کانسٹیٹیوشن عوام الناس کا ہے نا، پبلک ایٹ لارج کا ہے. آپ سپیریئر ہیں، آپ یہاں کے ایگزیکٹو ہیڈ ہیں. آپ بتائیں ہمیں یہ نہیں تو یہ ہوگا، اس کے اندر کیا کریں. اس میں کسی کی عزت کام نہیں ہوتی. پاکستان کے لیے ٹھیک ہے. جانا ہے نا تو ہمیں اپنی پگیں سر سے جو ہے نا بڑی نہیں کر لینی چاہیے. کم سے کم یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم کس کو ریپرزینٹ کریں، کس کے لیے کر رہے ہیں سارا کچھ. الٹیمیٹ بینیفیشری کون ہے؟ عوام الناس، پبلک ایٹ لارج. پبلک اگر بنا کے بیٹھتی ہے ایک وزیر اعلیٰ کو، وزیر اعلیٰ کی بات کرنے میں، اس کے ساتھ بیٹھنے میں، اس کو سننے میں، اس کو کنونس کرنے میں، اس کو ڈیٹیلز بتانے میں کس کو حرج ہے یار؟ کیوں ہے اس کے اندر؟ میں تو یہ حیران ہوں کہ وزیر اعلیٰ کو نہیں بتائیں گے تو کس کو پتا چلے گا؟ بالکل ٹھیک مجھے ہے. تو نہیں بتائیں گے نا. میں تو لے بین ہوں، ایک پاکستانی ہوں یار. ٹھیک ہے نا، ہم نے تو اسمبلیوں میں بھی نہیں جانا بخاری دیا. صاحب، جو 60,000 آپ نے ووٹ سے کامنٹ جیت کے کیا باہر ہے، بیٹھے ہیں. رانا اطہر صاحب سے اس پہ تجزیہ لے لیتے ہیں. اطہر صاحب، علی بخاری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ سہیل آفریدی جو ہیں وہ 4.5 کروڑ عوام کے نمائندے ہیں، وزیر اعلیٰ ہیں، اس طرح ان پہ تنقید نہیں کی جانی چاہیے. اچھا، پھر ایک میرا ذاتی سوال بھی یہ ہے کہ ماضی میں بھی کیا اس طریقے سے تنقید کی گئی ہے DG ISPR کی جانب سے؟ ماضی میں آلدو پاک فوج نے ملک کے لیے، قوم کے لیے جو کچھ کیا ہے وہ تمام قوم جانتی ہے. جس طریقے سے خوارجیوں کو، دشمنوں کو ٹھکانے لگایا جا رہا ہے، قابل تعریف ہے. اور صرف پاکستان ہی نہیں، دنیا پاک فوج کو سراہ رہی ہے. دیکھیں، مجھے تو چونکہ میں پولیٹیکل پرسن نہیں ہوں، علی بخاری صاحب تو ریپرزینٹ کرتے ہیں PTI کو. میں نے ان کی باتیں بڑے غور سے سنی. آئی وش کے ٹائم زیادہ ہوتا جی. تو ان کو یہ میں ضرور کہوں گا کہ جو انہوں نے نیریٹو دیا ہے یا جو آرگومنٹ دے رہے ہیں کہ ان سے پوچھیں، وہ ایگزیکٹو ہیں، چیف ایگزیکٹو ہیں، وہاں کے لوگوں نے سفر کیا ہے 70%. اس سے پہلے بھی بہت گرینڈ جرگے ہوئے ہیں، اور اتنی دیر میں یہ ہوتا ہے. بات چیت کرنا بالکل درست بات ہے، لیکن اگر آپ ٹیررسٹوں سے بات کریں گے تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے جو پروفیشنل سنڈیکیٹ آف ٹیررسٹ ہیں، جو انٹرنیشنل سپانسرڈ ہیں، ان کی آبجیکٹیوز نیگوسیشن کے دوران ٹائم بائی کر کے ویپن کی پروکیورمنٹ، ٹریننگ، ریکروٹمنٹ ہوتی ہے. ہمارا چونکہ یہ میرا ایریا آف سٹڈیز ہے فار آلموسٹ 33 ایئرس، تو میں آپ کو وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ان کو کنسلٹ نہیں کیا گیا ہوگا یا ان کو کہا جائے جی آپ بتائیں. جب وہ کہہ دیتے ہیں، کوئی بھی ہو، میں پھر کہوں گا PTI کے ریپرزینٹیٹو نہیں، یہ سندھ کی مثال دے رہے تھے رینجرز کی، وہ بھی غلط تھا. اس طرح نہیں ہوتا. اگر آپ اسٹیٹ سیکیورٹی آپریٹرز کو پولیٹیسائز کریں گے، آپ کے پاس زیادہ انٹیلیجنس ہے. انٹیلیجنس کہاں سے آتی ہے؟ ٹھیک ہے. ملٹری سے آتی ہے، دوسری آرگنائزیشن سے آتی ہے. اور چیف منسٹر کے پاس، بائی دا وے، چیف منسٹر کے پاس ساری انٹیلیجنس آتی ہے، فریش، ارلی ان دا مارننگ، ساروں کے پاس آتی ہے. جو پرائم منسٹر ہیں، پریزیڈنٹ ہوتے ہیں، ان کو رسپیکٹو ان کے ملٹری سیکٹری، اسٹاف آفیسر وہ دیتے ہیں. لیکن لا انفورسمنٹ سے آتی ہے. اگر واقعی میں درست بات ہے کہ 70% نقصان تو ان کا ہوا ہے، کوئی شک نہیں ہے، سارے شہری پاکستان کے ہیں، مگر ایمنٹ کہاں سے ہو رہا ہے؟ کیا افغانستان سے لوگ آ رہے ہیں، کراس بارڈر آتے ہیں، پورس بارڈرز ہیں، ان کو پریونٹ کرنا چاہیے. یہ درست ہے. جو یہ ہسٹری بھی بتا رہے تھے بخاری صاحب، وہ بالکل درست ہے. ڈفرنٹ فیزز میں ڈفرنٹ ایولیوشن ہوتی ہے.
काउंटर टेररिज्म कैंपेन में जो डायनामिक्स अभी चेंज हुए हैं वो इंटरनेशनल स्पॉन्सरशिप बहुत ज्यादा बढ़ी है। हिंदुस्तान और अफगान रजीम, तालिबान रजीम ने बहुत ज्यादा इसमें रोल अदा किया है। मैं ये समझता हूँ कि ये चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं, लेट मी फिनिश, चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं वो एक अगर अपने उनके इलाके से बिलोंग करते हैं, धीरा से हैं, तो उनकी समझ ज्यादा है इस बात पे। उनको भी पता है कि जब आप बुलाते हैं टेररिस्ट टीटीपी को, जब आप लेजिटिमाइज करेंगे उनके नुमाइंदों से कि आप उनसे बातचीत करना चाहते हैं, तो आपको पता है कि इन्होंने मशरान और मलकों के साथ क्या किया इनके टीटीपी ने। इन्होंने उनको शहीद किया है। सारा जो इंटरलॉकेटर्स थे, जो मेन निगोशिएटर थे, जो कि शरीफ लोग थे, सरदार थे ट्राइब्स के, उनको इन्होंने मारा है और बहाने से मारा है। तो आप ये कैसे मुमकिन है कि उनके हाथ में बैटन दे दिया जाए टीटीपी के लीडरशिप के कि वो निगोशिएट करेंगे? यस, जो चीफ मिनिस्टर साहब हैं उनके पास एग्जीक्यूटिव ताकत है, लेजिटिमेट लीडर हैं, वो आगे बढ़े, स्टेट के साथ मिलके इसका हल निकाले। लेकिन निगोशिएशन वगैरह टेररिस्टों से नहीं हो सकती। उन्होंने इनडिस्क्रिमिनेट 5,500 करके हमले, हजारों लोगों को शहीद किया है। वो जब आप जाएंगे उसमें तो वो टाइम बाय करेंगे, फिर आके आप पे अटैक करेंगे, जैसे हमने दोहा मुज़ाकरात में देखा, जैसे हमने तुर्की में देखा। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। शिराज़ी साहब, ये बताइएगा कि भारत का गठजोड़ भी सामने आया है, लेकिन अक्सर हम सियासी जमातों से ये गुफ्तगू करते हुए देखते हैं कि आखिर पाकिस्तान में दहशतगर्द लाया कौन है। ये एक बड़ा सवाल किया जाता है। मैं चाहूंगी कि इस पे आप तज्जिया दें, और मादनियात के हवाले से भी हम आपसे बात कर रहे थे, लेकिन वो जो गुफ्तगू है वो तफसील से नहीं हो सकी। देखिए, पहले अगर मादनियात की बात करते हैं तो बेशक एक्सप्लोरेशन के हवाले से अगर जी आवाज आ रही है आपको? जी जी बिल्कुल आ रही है आपकी आवाज। हाँ जी, तो मेरे ख्याल में सूबे के अंदर है, बलूचिस्तान है, जहाँ बिल्कुल ये पाकिस्तानी रियासत का हिस्सा है, लेकिन जब जिन इलाकों के अंदर इस किस्म के रिसोर्सेज निकलते हैं, चाहे वो आपका नेट हाइडल पावर है या आपके सुई गैस है, तो पहले भी बलूचिस्तान और केपी के अंदर लोगों की डिस्कंटेनमेंट रही है। और शायद अभी इस खदशात का इज़हार इस वजह से किया जा रहा है कि अगर ये रिसोर्सेज निकलते हैं तो उसमें सूबे के लोगों और उनकी तरक्की के हवाले से जो है वो इंश्योरेंस दी जाए। और ये मेरे ख्याल में पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स का हक है कि आप लोकल स्टेक होल्डर्स को भी ऑन बोर्ड लेंगे। दूसरा, बिल्कुल रियासत अगर इस किस्म की कोई एक्सप्लोरेशन करना चाहती है तो वो कर सकती है। जहां तक आपने कहा कि जी सूबे के अंदर दहशतगर्दों को लेकर कौन आया, तो अगर फिर हिस्ट्री के अंदर जाए तो मेरे ख्याल में अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने जो प्रॉक्सी जंग यहाँ पे लड़ी है, पहले रूस के खिलाफ और उसके बाद सो कॉल्ड अलकायदा के खिलाफ जंग, उसकी रिपरकशन हमें आज जो है वो भुगतने पड़ रहे हैं टीटीपी की शक्ल में, दूसरी दहशतगर्द तंजीमों की शक्ल में। तो एक तो मेरे ख्याल में हमारी ज्योग्राफिकल लोकेशन और सूबा खैबर पख्तूनख्वा का अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर शेयर करना, ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। ठीक है, अली बुखारी साहब, ये बताइएगा कि मादनियात के हवाले से भी कई सवाल हुए, और आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो है वो बाकायदा सवाल आपके एमपी की एक तकरीर दिखाई गई जिसमें ये कहा गया कि दहशतगर्दी इसलिए हो रही है ताकि मादनियात को जो है वो इनके हवाले कर दिया जाए। क्या कहेंगे इस पे? देखिए, अब दो चीजें, मैं अतर भाई से बहुत सी चीजों से एग्री करता हूँ, लेकिन मैंने किसी भी जगह ये बात नहीं की कि आप दहशतगर्दों से गुफ्तगू शनीद करें। बिल्कुल भी मैंने ये बात नहीं की। और मैंने सिर्फ ये कहा था कि यार आपके जो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल हैं उनसे जरूर बात करें, उनको लूप में जरूर लें, तभी चीजें हो सकती है ना। दुनिया का कोई भी एक्शन कामयाब नहीं हो सकता अनटिल एंड अनलेस वहां की आपको हमायत हासिल ना हो। मैं दूसरी बात से भी उनसे एग्री करता हूँ। मलक सिस्टम था, एक बहुत अच्छा सिस्टम था, हमने भी देखा था। वो हम अर्ली एजेस में स्कूल कॉलेजेस, हमारे साथ उनके दोस्त बच्चे सारे पढ़ते थे, हम जाते थे वहां पर, बहुत रिस्पेक्टेबल लोग थे, बड़े हॉस्पिटेबल लोग थे। बट किसने खत्म किया वो मलक सिस्टम? और अगर मैं गलत नहीं हूं तो वो परवेज मुशर्रफ साहब ने खत्म किया मलक सिस्टम, और उन्होंने उसको मलक सिस्टम खत्म करके उसके बाद बाकी चीजें आई, उसमें हमारा कोई कसूर नहीं उसके अंदर। तीसरी चीज आ जाता हूँ मैं मादनियात के ऊपर। अब मुझे ये बताएं कि 18th अमेंडमेंट के बाद, 18th अमेंडमेंट के बाद सूबों के पास बहुत ज्यादा प्रोग्रेसिव आ चुका है। अब बात यह है कि एक गंदम का आटे की जो गुत्थी होती है, इसको हम तोड़ा कहते हैं आटे का, 20 किलो का 15 किलो का थैला जिसको उर्दू में हम कहते हैं, वो आप केपी में नहीं लेके जा सकते पंजाब गवर्नमेंट की मर्जी के बगैर, वो सिंध में नहीं लेके जा सकते आप, वो बलूचिस्तान में नहीं लेके जा सकते, क्योंकि ये आपकी डोमेन है सूबे के अंदर। आपका रेट भी वो मुकर्रर करते हैं, आपकी चीजें भी वो लेकर आते हैं। सो मादनियात जहां पर है वहां पर उसी सूबे की डोमेन होती है। मेरी याद सुनने पूरी तरह, हमने ये ऑलरेडी करके देख चुके हमने। मैं तो तारीख का एक छोटा सा स्टूडेंट हूं ना, 60s में जाके सुई में गैस निकली। सुई गैस इज बलूचिस्तान के अंदर हम सुनते हैं ना, सुई गैस चल रही है जी, सुई
سوئی گیس گھروں میں چل رہی ہے, گیس نہیں آ رہی تھی, یہ کہاں سے نکلی تھی؟ انیشلی تو آپ کو سوئی سے نکلی تھی نا, بلوچستان کے اندر سے. ذرا یہ دیکھیے کہ بلوچستان کے اندر ہم نے گیس کب دی, اور اگر میں غلط نہیں ہوں میری اصلاح کیجیے گا کہ 2000 میں جا کے پرویز مشرف دور میں ہم نے وہاں پر گیس دی, جن لوگوں کی زمینوں سے گیس نکلی تھی. تو یہ لوگوں سے, ہم سارے بڑے شہروں میں تھے, اسلام آباد میں میں نے آنکھ کھولی جہاں پر گیس تھی, لاہور, کراچی, پشاور, جہاں چاہتے ہیں آپ کو, احمد آباد, آپ کو ہر جگہ گیس ملتی تھی. جہاں سے نکلی وہاں سے تو ملی نہیں لوگوں کو. سو یہ جو محرومیاں ہیں یہ تو ہم لے کے چل رہے ہیں پچھلے 78 سال سے. اب بات یہ ہے کہ بات آ گئی معدنیات پہ. اگر ڈونلڈ ٹرمپ کی بات کروں وہ بھی معدنیات کی بات کر رہا ہے. اگر وینزویلا کا میں اٹیک کی بات کر لوں ریسنٹلی, وہ بھی معدنیات کے ریزنز کی وجہ سے ہوا, بھی نظر آتا ہے کہ ایک تیل آ گیا اس کے اندر. سو بات یہ ہے کہ اب آپ کی معدنیات اگر پروونشل گورنمنٹ کے ڈومین میں آتی ہے تو وہی لیز دے گی نا, وہ میں تو نہیں دے سکتا ہوں, فیڈرل گورنمنٹ تو نہیں دے سکتی, اور اس کے اندر انہوں نے ہی لیز دینی ہے, انہوں نے چیزیں لے کے آنی ہیں, اور آپ کی لیز تب بھی دی جاتی ہے کہ وہاں سے آپ ایکسپلور کریں, چیزیں نکالیں گے. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ علی بخاری صاحب آپ کے وقت کا. ان کے ہمراہ تھے رانا اطہر صاحب. کرنل صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, اور شرازی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا. اپنی میزبان ختیجہ راٹھور کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.